علماء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی ایسے علاقے میں رہتا ہے جہاں دین پر عمل ممکن نہیں ہے تو اس پر واجب ہے کہ وہ ہجرت کرے اگر اس میں استطاعت ہے، اگر اس میں طاقت ہے تو اس پر ہجرت کرنا لازم ہے۔ آپ دیکھ لیں آج لوگ کالز آتی ہیں کہ باس جو ہے وہ فرض نماز نہیں پڑھنے دیتا تو اس مجبوری سے ہم نماز چھوڑ دیتے ہیں، تو اس مجبوری سے تو وطن چھوڑنا فرض ہے، جاب چھوڑنا کیوں فرض نہیں ہوگا بھائی؟ اب سمجھ میں آنا ختم ہو گیا یہاں سے۔ اس مجبوری سے ملک چھوڑ دینا کیا ہے؟ واجب ہے۔ کیا آپ اگر کسی ملک میں فرائض و واجبات کو پورے نہیں کر سکتے تو اللہ کا دین پہلے ہے باقی سب چیزیں بعد میں؟ آج فرائض و واجبات کو ہم لوگوں نے بہت ہلکا لے لیا ہے، بہت ہلکا لے لیا ہے۔ تو اسلام کے جو پانچ ارکان ہیں، اسی طرح جو چیزیں فرض ہیں، داڑھی رکھنا بھی ضروری ہے۔ اگر آپ کو جاب میں داڑھی رکھنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تو فتویٰ یہی ہے کہ ایسی جاب پھر آپ کے لیے جائز نہیں۔ تنخواہ حلال ہے اس کی، کیونکہ وہ تو کام کی دی جا رہی ہے، تنخواہ تو کام کے عوض میں دی جا رہی ہے نا، لیکن آپ کے لیے ایسی جاب کرنا جائز نہیں ہے، وہ آپ کو اجازت نہیں ہے۔ شریعت نے جو حکم دیا، نبی نے حکم دیا، آف اللہ، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے اور پوری امت کا اتفاق ہے۔ لوگ ہلکی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ وہ کر دیتے ہیں کہ یار وہ اصل میں جمعے کی نماز نہیں پڑھنے دے رہا تو کیا کریں، مجبوری ہے، تو یہ اجازت نہیں ہے اس کی۔ اسی طرح آپ اگر سودی بینک میں جاب کرتے ہیں، انشورنس میں جاب کرتے ہیں، یہ جاب بھی آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں مجبوری میں جائز ہے، تو حرام کھانا جس مجبوری میں جائز ہے وہ بھی اللہ نے قرآن میں بیان کیا، فَمَنِ اضْطُرَّ فِي مَخْمَصَةٍ، اتنی شدید بھوک میں مبتلا ہو جاؤ کہ مجبور ہو جاؤ اور ڈر ہو کہ اگر یہ حرام نہیں کھایا تو موت واقع ہو جائے گی، ایسی صورت میں وہ حرام حلال ہو جاتا ہے۔ اور اتنے لقمے کہ غیر باغیوں ولا عاد، کہ حد سے تجاوز نہ کرے، یہ نہیں کہ اس حرام کے کباب بنا کے کھانا شروع کر دیے، اتنا کہ کمر سیدھی ہو جائے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ لیکن آج ہم نے ایک ضرورت کا جو ہے نا، خود سے ایک معیار بنا لیا ہے کہ بہت ساری چیزیں کیا کر دی ہم نے، ضروری، ایکچولی یہ بھی ضروری۔ تو ہر قسم کے مفتی بھی مارکیٹ میں مل جاتے ہیں آپ کو فتویٰ دینے کے لیے، کیونکہ کوئی اسلامی حکومت جو کنٹرول کرتی نا لوگوں کو، علماء کو، کہ بھئی یہ کوئی مستند عالم ہو، ایسا سیٹ اپ اب کیا ہو گیا ہے، ختم، کھلا کھاتا ہے۔ جاہل سے جاہل آدمی یوٹیوب پہ آ کے بیٹھا ہے، پھر جب آپس میں اختلاف ہوتا ہے تو پھر یہی لبرل لوگ اور حکومت کے اہلکار مذاق اڑاتے ہیں کہ یہ مولوی آپس میں لڑتے ہیں۔ آپ کو کیا پتا اس میں مولوی ہے کون اور کون جاہل ہے؟ اگر آپ ڈاکٹروں کو بھی کھلی چھوٹ دے دیں کہ جو چاہے اپنے کلینک کھول کے بیٹھ جائے، تو اس سے زیادہ خطرناک لڑائیاں کس میں شروع ہو جائیں گی؟ ڈاکٹروں میں۔ وہاں آپ نے کنٹرول کیا ہوا ہے، وہاں آپ نے کیا کیا ہوا ہے، کنٹرول، یہاں کھلا کھاتا کھولا ہوا ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ حرام کھانے کی اجازت نہیں ہے۔ بعض دفعہ علماء یہ کہتے ہیں بینک میں جاب کرنے والے کو، انشورنس میں جاب کرنے والے کو، کہ دوسری حلال تلاش کرتے رہو، جب تک نہیں ملتی اس کو کرتے رہو۔ تو یاد رکھیں، مفتی کی اس قسم کی رائے دینے سے وہ جاب حلال نہیں ہو جاتی، گناہ پھر بھی ہے، کیونکہ حلال و حرام کرنا کس کا کام ہے؟ اللہ کا۔ سوال پیدا ہوتا ہے جب اللہ کا کام ہے تو مفتی صاحب یہ کیوں کہتے ہیں کہ کرتے رہو؟ وہ اس لیے کہتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اگر آپ نے چھوڑ دی تو ابھی تو حرام کھا رہے ہو نا، جب آزمائش آئے گی تو ایمان سے بھی جاؤ گے۔ تو وہ کہتے ہیں ابھی کم از کم مسلمان ہے، جاب چھوڑ دے گا تو کافر ہو جائے گا، اس ڈر سے وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ کرتا رہے، لیکن وہ حلال پھر بھی نہیں ہوتی اور اس پہ چترول پھر بھی قیامت کے دن لگیں گے۔ نہیں آ رہی بات؟ تو اس لیے جو علماء مشورہ دے دیتے ہیں نا بعض دفعہ کہ آپ حرام کر رہے ہیں تو کوئی بات نہیں، فی الحال کریں جب تک، وہ خیر خواہی میں، ان کو پتہ ہے کہ یہ ہے حرام لیکن یہ چھوڑے گا تو اگر کوئی آزمائش آئی روڈ پہ آ گیا تو پھر برا بھلا کس کو کہے گا؟ اللہ کو۔ اسلام سے ہاتھ نہ دھو لے، تو وہ بڑی برائی سے بچنے کے لیے
ایک مشورہ تن یہ ہوتا ہے، یہ فتویٰ نہیں ہوتا کہ یہ حلال ہے، حلال نہیں ہوتی وہ. تو اس لیے ہمارے حضرت یہ کبھی نہیں کہتے تھے کہ جب تک دوسری جاب نہیں مل جاتی تو اس کو باقی رکھیں. مفتی رشید احمد صاحب تھے وہی ہیں کہ وہ کہتے ہیں میں کیسے اس کو کہہ دوں بھائی ایک غلط کام جس کو اللہ نے جائز نہیں کہا. وہ یہ مشورہ دیتے تھے کہ بھائی آپ جاب تلاش کریں، اس وقت تک یہ کریں یا نہ کریں یہ میں نہیں کہہ سکتا آپ کو، قیامت کے دن آپ نے اللہ کو جواب دینا ہے. آپ اگر اللہ کو یہ جواب دے سکتے ہو کہ اللہ چونکہ میری مجبوری تھی، میرے مسائل تھے تو اس وجہ سے میں یہ کر رہا تھا، تو آپ کے پاس اگر ایسے دلائل ہیں کہ آپ اللہ کو قائل کر سکتے ہیں قیامت کے دن تو ٹھیک ہے پھر کرتے رہیں، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میرے دلائل اللہ کے سامنے نہیں چلیں گے تو پھر نہ کریں. تو اسی پہ ڈال دیتے تھے وہ کہ میں کیوں بولوں گے کر بھائی بھائی ہمارے کندھے پہ رکھ کے بندوق کیوں چلا رہے ہو. تو بھائی یہ جو ناجائز اور حرام کا معاملہ ہے یہ ہلکا نہیں ہے، اس کو لوگوں نے بہت ہلکا لے لیا ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ شریعت کے حکم کو توڑ دیتے ہیں کہ یار کوئی بات نہیں. ایکچولی ایسے بھی لوگ ہیں یورپ میں، وہ خنزیر جو ہے وہ ڈبوں میں پیک کر کر کے گھروں میں کہہ رہے ہیں یار میں وہ میکڈونلڈ میں جاب کر رہا ہوں تو مجھے وہ برگر پارسل کرنا ہوتا ہے. وہ برگر کس سے بنا ہوا ہوتا ہے؟ اس میں خنزیر بھی ہوتا ہے، مجبوری ہے جاب تو کر. یہ خنزیر بانٹنا کہاں سے جائز ہو گیا بھائی مجبوری میں؟ شراب بانٹنی کہاں سے جائز ہو گئی؟ تو دیکھو دنیا جو ہے نا، دنیا یہ دارال یہ آزمائش کی جگہ ہے. اللہ نے مومن کے لیے جنت بنائی ہے، اسی لیے بنائی ہے کہ دنیا میں اس کو آزمائشیں آئیں گی. یہ دنیا کافر کی جنت ہے، مومن کا قید خانہ ہے. آپ یہ چاہتے ہو کہ یہاں بھی مزے اڑاؤ اور وہاں بھی، تو ایسا نہیں ہوتا. ایسا کرو گے تو بولو نا بھائی کوئی بھی نہیں آئے گا. وہ کافر کہے گا کہ تم بھی خنزیر بیچتے ہو، ہم بھی بیچتے ہیں، ہم بھی کھاتے ہیں، تم بس کھاتے نہیں ہو کیونکہ ویسے ہی ابا دادا تمہارے کھاتے ہی نہیں، تمہیں تو ویسے بھی اچھا نہیں لگے گا ہیں، اور درجنوں کھانے کی ویسے ہی اتنی چیزیں ہیں کہ تمہیں کیا ضرورت ہے خنزیر کھاؤ. تو یہ کوئی اتنی بڑی آزمائش تو نہیں ہوئی، کیا خیال ہے؟ تو ہم جہنم میں اور تم کہاں جنت میں. تو اس لیے ناجائز سے بچا کریں.